बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो न्यू सब्सक्राइबर्स को वेलकम करती हूँ अपने चैनल पर। और हम भरपूर सपोर्ट दे रहे हैं, कर रहे हैं आपको MCQs की तैयारी करवाने के लिए, जो 22 जुलाई को पेपर्स जो हैं वो ऑनलाइन होने जा रहे हैं। लेकिन तलबा के जो मुतालबात हैं, देखते हैं कि क्या अब वो कामयाब होते हैं या फिर HEC फाइनली जो है एग्ज़ाम्स लेने जा रहा है। लेकिन एक पॉइंट ऑफ व्यू में आपको ये बताती चलूँ कि डियर स्टूडेंट्स, बी रेडी फॉर एग्ज़ाम्स। बजाय इसके कि हम इधर उधर अपना टाइम वेस्ट करें, तो आप अपनी तैयारी MCQs टाइप करना स्टार्ट कर दें। तो BA BSc के इंग्लिश के हम आपको तैयारी करवा चुके हैं। BA इंग्लिश के हम 12 चैप्टर कर चुके हैं, जबकि BSc इंग्लिश के हम 6 चैप्टर कर चुके हैं। इसी तरह हम इम्पॉर्टेंट ऐसे भी कर चुके हैं इंग्लिश बी में, और इसी तरह हम करेक्शन है, कॉमन एरर्स, वो भी करवा चुके हैं। तो ये तमाम वीडियोस आपको मेरे चैनल पर आसानी से मिल जाएंगी। तो अब हम चलते हैं तलबा और तालबात की पुरज़ोर इसरार पर कि वो हमें दूसरे सब्जेक्ट भी रेडी करवाएं। तो आज हम इस्लामियात इख्तियारी जो पार्ट 2 के स्टूडेंट हैं उनको करवाने जा रहे हैं। तो आप अपनी कॉपी पेंसिल है वो रेडी कर लीजिए। इस्लामियात इख्तियारी पार्ट 2 के स्टूडेंट्स के लिए आ चुके हैं MCQs। तो डियर स्टूडेंट, इस्लामियत इख्तियारी BA पार्ट 2 के स्टूडेंट के लिए तुज़ीउल हदीस, फ़िक़्ह, सीरत और तारीख़। पहले तो आप सब ये स्टूडेंट्स क्लियर कर लिए कि फ़िक़्ह वर्ड नहीं होता। जैसे हम कहते हैं हमारी फ़िक़्ह की किताब से ये सवाल आना है, तो ये रॉन्ग वर्ड है, फ़िक़्ह कहा जाता है। आप बुक्स में देख लीजिए, इंटरनेट पर देख लीजिए या किसी चैनल पर देख लीजिए। फ़िक़्ह वर्ड जो है वो करेक्शन है, इसकी वर्ड है। तो इसलिए हम फ़िक़्ह की बुक जो है स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसमें मैं आपको इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन और MCQs भी बताऊंगी। तो नोट डाउन करते जाइए चैप्टर नंबर 1 के MCQs। तो हदीस के लुग़वी मायने क्या है? तो इसका मतलब है बातचीत करना। हदीस के इस्तिलाही माना क्या है? इसका सही है कौलो फ़ेल को कहा जाता है। सुन्नत के लुग़वी मायने क्या है? सुन्नत के लुग़वी मायने है रास्ता के। सुन्नत के इस्तिलाही मायने क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल और अमाल को जो कहा जाता है वो है सुन्नत। इसी तरह हदीस की इक़साम कितनी हैं? तो हदीस की जो हैं वो 3 इक़साम हैं। इधर शायद आंस लगाना मैं भूल चुकी हूँ, तो आप इसका नोट कर लीजिए। 3 इक़साम हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत किस पर लाजिम है? मुसलमानों पर, काफिरों पर, ईसाइयों पर, हिंदुओं पर। तो इसका राइट आंसर है मुसलमानों पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम की ज़बान क्या थी? तो अरबी ज़बान थी जिनमें वो बातचीत किया करते थे। अल्लाह ताला ने कौन से जानवर हलाल फरमाए हैं? तो इसका राइट आंसर है टिड्डी और तिल्ली। कौन सी ज़ात तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है बेहतरीन नमूना है। डियर स्टूडेंट्स, बहुत एक अथक मेहनत के बाद ये MCQs हमने कलेक्ट किए हैं चैप्टर्स में से। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो को लाइक करके आप अपना फ़ीडबैक दे सकते हैं कमेंट करके, और इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं आपको दूसरी बुक्स के भी एक सैम्पल पेपर करवाना शुरू कर दूंगी। लेकिन अगर मुझे जिस सब्जेक्ट से ज़्यादा रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाएंगे, तो इंशाल्लाह मैं उसी सब्जेक्ट को कैरी ऑन करूँगी। फिर चाहे वो इकनॉमिक्स का हो, इस्लामियात इख्तियारी का हो, या फिर पर्शियन के स्टूडेंट हो, या फिर अरबिक के स्टूडेंट्स हो। तो हिफ्ज़ हदीस का मतलब क्या है? हदीस को सुनना और फ़ौरन याद कर लेना हिफ्ज़ हदीस कहलाता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पहले दौर में जो मुसलमानों के हाफ़िज़ थे, तो कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने उनको बासलाहियत पैदा किया था। कुरान और हदीस में क्या फ़र्क बाकी है? तो इम्तियाज़ का फ़र्क है। किस जगह पर लिखने का रवाज बहुत ही कम था? तो इसका है अरबों में जो है लिखने का रिवाज बहुत कम था, क्योंकि उनके हाफ़िज़े बहुत तेज़ थे और वो याद कर लिया करते थे। किसके वसाइल बहुत कम थे? जो वर्ड्स आपको नहीं समझ आ रहा, मैं इसलिए बाकायदा तौर पर पढ़ के सुना रही हूँ। ये कुछ ज़रा राइटिंग में प्रॉब्लम हुई है, तो इस वजह से मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ। किसके वसाइल बहुत कम थे? तो किताबत के मसाइल जो थे, वसाइल हमारे पास अरब के दौर में बहुत कम थे, क्योंकि लिखने के लिए वो शाने की हड्डी, ऊँट की पत्ते और इस तरह की चीज़ों पर वो कुरान पाक को लिख लिया करते थे, या हदीसों को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन कबायली सरदारों और बादशाहों के नाम खतूत लिखवाए? तो इसमें तीनों ही हैं, वो इस वजह से मैंने लिख दी है
وہ اس وجہ سے لکھے ہیں کیونکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اس میں ہمارے لیے کیا کیا صحیح ہے۔ تو نجاشی حبشہ، کسر روم، شاہی مصر اور مقوقیس ورڈز کی ادائیگی کو تھوڑا سا بہتر کر لیجیے گا۔ خطبہ حجۃ الوداع لکھ کر کن کو عنایت فرمایا گیا؟ تو خطبہ حجۃ الوداع ابو شاہ یمنی کو لکھ کر عنایت فرمایا گیا۔ صحابہ اکرام نے کہ بہت سی جو حدیثیں، کتنی احادیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں لکھی؟ تو اس میں سے جو اس کا رائٹ آنسر ہے وہ ہے بہت سی جو حدیثیں ہیں انہوں نے لکھی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے مطابق آپ نے اپنے مختلف احکام پر مشتمل کتاب تیار کی اور جو بھجوائی ہے، جس کتاب کو کتاب الصدقہ کہتے ہیں۔ احکام کس کے متعلق ہے؟ تو جو کتاب الصدقہ ہے وہ جانوروں کی زکوٰۃ کے متعلق لکھی گئی ہے۔ تو اگلے سوال کی طرف پڑھتے ہیں ہم۔ ایم سی کیو، صحابی کس کو کہا جاتا ہے؟ تو صحابی اس کو کہا جاتا ہے جس نے حالت ایمان میں نبی کو دیکھا ہو اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہو، جس نے حالت ایمان میں نبی کو نہ دیکھا ہو، جس نے نہ صرف دیکھا ہو اور نہ ہی سنا ہو، یا پھر 1 2 3۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کا رائٹ آنسر ہے جس نے نمبر 1، یہ اس پہ آئی تھنک ٹک نہیں میں لگانا بھول گئی ہوں، تو پلیز آپ اس کو میں بول دیتی ہوں، آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں۔ جس نے حالت ایمان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہوا۔ مسند ابی بکر کی کتنی کتابیں تھیں؟ تو 500 حدیث کی کتابیں جو تھی انہوں نے لکھی ہے، تو یہ اس کا رائٹ آنسر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کتنی احادیث روایت ہیں؟ تو اس کا جواب ہے 250۔ لیکن ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ اپنی بک میں اس کو ایک دفعہ کلیئر کر لیجئے گا کہ اس کا رائٹ آنسر کیا ہے۔ میری بک میں یہ ہے، تو آپ اپنی بک میں ایک دفعہ اس کو چیک کر لیجئے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمہ تو صرف اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے، کون سی صورت میں ہے؟ تو سورۃ مائدہ ہے اس کا رائٹ آنسر۔ دور تابعین کے تحریری مجموعوں کے نام لکھیں۔ صفیحہ حمام بن منبع، صحائف زہری، موطا امام مالک، کتاب الآثار، صفیحہ مکحول، صحائف عامر شبی، تمام درست ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تمام اس کے آنسر اس لیے درست ہیں کیونکہ ہم نے ایک تو اس کو ہم شارٹ کویسچن میں بھی ہمیں یاد ہو جائے گا، اور دوسرا ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کون کون سی بکس مجموعے میں شامل ہے۔ تو اس کا جو ڈی ہے رائٹ آنسر۔ قاسم بن محمد بن ابی بکر مدنی کب وفات پائی؟ تو انہوں نے 106 ہجری میں وفات پائی۔ ہدایت کے لیے قرآن کافی ہے، قرآن کی روشنی میں بتائیں، تو اس کا صحیح آنسر ہے۔ اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن پاک نازل کیا ہے جو تمام چیزوں کو واضح کرنے والا ہے۔ زکوٰۃ کے مسائل کی کتنی جلدیں ہیں؟ تو 4 جلدیں جو ہیں وہ زکوٰۃ کے مسائل پر مبنی ہیں۔ حفاظت حدیث کی کتنی جہتیں ہیں؟ تو 6 جہتیں ہیں جو حفاظت قرآن کی ہیں۔ حدیث قدسی سے کیا مراد ہے؟ تو حدیث قدسی سے مراد ہے جس کا مفہوم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو اور الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہوں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر کوئی مسٹیک آ رہی ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، اور اگر کوئی مسٹیک ہے تو اس کے لیے ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم آپ کو مکمل طور پر، باقاعدہ طور پر ٹھیک اور صحیح جو ہیں آنسر بتائیں گے۔ تو حجیت حدیث سے کیا مراد ہے؟ دلیل اور برہان کو کہا جاتا ہے۔ کیا عہد نبوی میں حدیثیں لکھی جاتی تھی؟ تو جی ہاں، عہد نبوی میں بھی حدیثیں لکھی جاتی تھی۔ دور تابعین کب سے کب تک رہا؟ تو یہ 110 ہجری سے 181 ہجری تک جاری رہا۔ تابعی کسے کہتے ہیں؟ کسی شخص نے صحابی کو دیکھا اور ایمان پر خاتمہ ہو، اسے تابعی کہتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ہمارے جو تمام ایم سی کیوز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں، جو میں نے آپ کو چیپٹر نمبر 1 ابھی کروایا ہے، حدیث کا چیپٹر۔ اب یہ ہم نے متن حدیث کرنی ہے، یہ ابھی ہم نے مطالعہ حدیث سٹارٹ کیا ہے۔ تو اب ہم چلتے ہیں شارٹ کویسچن کی طرف، یہ بھی نوٹ ڈاؤن کر لیجیے۔ حدیث قدسی سے کیا مراد ہے؟ حدیث اور سنت میں کیا فرق ہے؟ حجیت حدیث سے کیا مراد ہے؟ آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جس طرح میں آپ کو ایم سی کیوز میں کروا رہی ہوں، کچھ آنسر بھی ہم بتا دیتے ہیں، اسی طرح یہ شارٹ کویسچن میں بھی اس کے آنسر آ جاتے ہیں۔ حجیت حدیث پر کوئی آیت قرآن کی روشنی میں لکھیں۔
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں سب سے زیادہ احادیث کس نے لکھی؟ عام الحزن سے کیا مراد ہے؟ اسے میں آپ کو یہ اس کا تھوڑا سا آنسر دوں کہ غم کا سال کہا گیا ہے، جس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جو ان کی بیوی تھی اور جو حضرت ابو طالب جو ان کے چچا تھے ان کی وفات ہوئی تھی۔ تابعی کسے کہتے ہیں؟ مشہور مجموعے کے نام بتائیے۔ غلط چیز کی مصنوعیت سے کیوں ڈرتے ہیں؟ صحیح ستہ سے کیا مراد ہے؟ صحیح ستہ حدیث کی 6 بڑی کتابوں کو کہا جاتا ہے، حدیث کی 6 بڑی کتابوں کو، جس میں امام مالک بن موطا، حضرت امام بخاری، مسلم بخاری جو آتی ہیں وہ ہیں۔ ابھی تک مجھے صرف اتنا یاد ہے، لیکن آپ کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ حدیث کی جو اس کا جواب ہے 6 بڑی کتابوں کو صحیح ستہ کہا جاتا ہے۔ حسد کن لوگوں سے جائز ہے؟ اس کا شارٹ کویسچن ہے، حدیث کے مطابق 3 نجات دینے والی کون سی چیزیں ہیں؟ تو یہ اس کے کچھ شارٹ کویسچن ہیں جو ہم نے کیے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں تھوڑے سے امپورٹنٹ کویسچن کی طرف۔ لفظ حدیث کے لغوی اور اصطلاحی معنی کی وضاحت کرتے ہوئے حجیت حدیث پر قرآن و حدیث سے دلائل دیں۔ یہ 2002 میں کویسچن آیا ہے بورڈ میں۔ عہد تابعین میں کتابت حدیث کی تاریخ بیان کریں۔ یہ 2002 میں کویسچن آیا، اور عہد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حفاظت حدیث پر نوٹ لکھیے۔ یہ 2006 میں کویسچن آیا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتی ہوں کہ یہ MCQs جو ہم نے آپ کو کروائے ہیں تو آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوں گے، اور آپ کو یہ ایک سیمپل پیپر کے طور پر ہم نے کروا دیے ہیں۔ ایک چیز یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ اس پہ بیسٹ رسپانس دینے والے ہیں تو انشاءاللہ ہم اس کو ہی کنٹینیو رکھیں گے، اور انشاءاللہ نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استعمال کر رہے ہیں اپنے کتاب میں یا اپنے پیپر میں، تو آپ سے یہی گزارش ہے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورا لکھنے کی کوشش کریں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا اور نیوز پوائنٹ HD کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔